नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन व आले मुहम्मद अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी कलामिल मजीद व फ़ुरक़ानिल हमीद इन्नल्लाह अस्तफ़ा आदम व नूहम व आला इब्राहीम व आला इमरान अलल आलमीन ज़ुर्रियतम बादुहा मिन बाद वल्लाहु समीउन अलीम सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम। सलावत। मुअज़्ज़ज़ो मोहतशम सादात-ए कराम, उलमा-ए कराम और दूर दराज से कुर्ब जवार से आए हुए आशिकाने मुस्तफ़ा मुहिब्बाने मुर्तज़ा, आप सबको आज की इस बाबरकत महफिल में खुश आमदीद कहता हूँ। देखिए, मैं इतनी दूर से ट्रैवल करके आया हूँ, आप लोगों का मेहमान भी हूँ, और दूसरी बात यह है कि ना किसी से लड़ाई है ना किसी से झगड़ा है। जो बात भी मैं इस पाक मिंबर पे खड़े होके आप लोगों की समातों की नज़र करूँगा अब्दी साहब, वो या कुरान से करूँगा या हजूर के फरमान से करूँगा। अहले सुन्नत की चोटी की कुतब यानी सुन्नियती बताऊंगा, सुन्नियती सुनाऊंगा, सुन्नियती पहुंचाऊंगा, सुन्नियती समझाऊंगा। कोई बंदा मैं जो कुछ सुनाऊं, कोई बंदा के हजरत साहब इसका हवाला चाहिए, ये जो हदीस आपने सुनाई है इसका हवाला चाहिए, तो मैं हदीस दिखा के जाऊंगा। यानी कि यही मेरी ड्यूटी है, मनाना मेरी ड्यूटी नहीं। हर नबी यही कहता रहा, वमा अलैना इल्लल बलाग, हमारा काम है पहुंचाना, कन्वे करना, डिलीवर करना, मनाना हमारी ड्यूटी नहीं। वो जिन्होंने नहीं मानना वो तो अपनी आंखों से चांद को टुकड़े होता देखते थे, दरख्तों को, बेड़ियों को, बकरियों को, ऊंटों को कदमों में आता देखते थे, कंकरियों को कलेमा पढ़ता देखते थे, खैबर के पुर्जे उड़ता देखते थे। वो आंखों से देख कर नहीं माने। आप खुशकिस्मत हैं कि आप सुनकर मान बैठे। एक बात तो बिल्कुल क्लियर हो गई कि मानने के लिए देखना शर्त नहीं। अगर मानने के लिए देखना शर्त होता तो कोई आंखों से देख कर अबू लहब न रहता, कोई आंखों से देख कर अबू जहल न रहता, वलीद न रहता, शैबा न रहता, यजीद पलीद न रहता। पता चला ईमान तो नाम ही आंखें बंद करके बस मानने का है। तो मैं मनाने नहीं आया किसी को, मैं खुदा और मुस्तफा का पैगाम पहुंचाने आया। आज जश्न के लिए हम बैठे हुए, आज मैं जश्न ही सुनाऊंगा मौला का, तखलीक से विलादत तक। आबदी साहब की बात को आगे बढ़ाते हैं, यूं कह लेते हैं कि नूर से ज़हूर तक। आज इतनी बड़ी बदबख्ती है, वो कहते हैं ना कि वो उमवी दौर था, मैं कहता हूं कि ये उमवी दौर से भी खतरनाक दौर है। आज लोग मुहब्बते अहले बैत के नाम का सेमिनार मुनक्कद करवा रहे हैं और आगे माज़ अल्लाह सरकार अबू तालिब को काफिर कह रहे, और सुन्नियत के ठेकेदार, सुन्नियत के दावेदार। मैं किसी को सुन्नियत को बदनाम नहीं करने दूंगा, मैं किसी को सुन्नियत को हाईजैक नहीं करने दूंगा। आज बताऊंगा आपको, सुन्नियत बढ़ाऊंगा, सुन्नियत दिखाऊंगा कि सुन्नी कहते ही उसे है जो अहले बैत के सामने अपना सर झुकाता है। आप देख
देखें कि जैसे जैसे हालात हैं, एक वो दौर था कि मिंबरों के ऊपर मौला अली अलैहिस्सलाम की शान में गुस्ताखी और बेअदबी होती थी, सब वो शितम होता था, हुकूमतें करवाती थी। उस दौर में इमाम निसाई पैदा हुए। ये हमारी अहले सुन्नत के इमाम बता रहा हूं, सियासत्ता के, जिनकी सुनन निसाई है। उन्होंने देखा कि हर ऐरा गहरा नथु खैरा, दो दो कौड़ी के लोग, दो दो टके के लोग, वो मौला अली अलैहिस्सलाम की शान में सबो शितम कर रहे हैं। उन्होंने मौला के फजाइल पे 200 हदीस जमा की और किताब लिखी, खसाइसे अली इब्न अबी तालिब, और दमिश्क के मिंबर पे खड़े होके पढ़ के सुना दी। वक्त के उमवी मौलवियों ने पकड़ लिया, बादशाह सलामत के पास ले गए। उन्होंने कहा जो फजाइल, जो शान तूने मौला अली अलैहिस्सलाम की सुनाई है, वही शान यानी अमीर शाम मुआविया की भी सुना। तवज्जो मेरी तरफ, ये सुन्नियत बता रहा हूं। इमाम निसाई फरमाते हैं जब उनकी ये शान है ही नहीं तो मैं कहां से सुनाऊं। और इमाम निसाई को इतना मारा कि वो मुहद्दिसीन में पहले मुहद्दिस हुए हैं जो शहीद हुए हुब्बे अली में। आप मुझसे हवाला पूछें, निसाई शरीफ खोल लें, कहीं से भी उसका तर्जमा हुआ हो, कहीं से भी छपी हुई हो, उसके शुरू में पढ़ लें जहां उनका जिक्र लिखा है, कब पैदा हुए, उनके साथीजा कौन थे, किताबें कौन कौन सी है, वही ये लिखा होगा कि किन्होंने शहीद करवाया। आज भी वही दौर है, मैं सच्ची बात कर रहा हूं। मैंने सैकड़ों मेरे लेक्चर इंटरनेट पे मौजूद हैं, सुनिए सुनाई है, ऐसे किताबें खोल खोल के दिखाई हैं। तो मुझ पे जो हमले हुए, सारा कुछ हुआ है, वो क्यों हो रहा है कि मैं मौला की शान सुनाता हूं, डंडी नहीं मारता। जो चीजें छुपाई गई थी सुन्नियत से पढ़ के सुनाता हूं। तो हालात ऐसे हैं, तो आप खुशकिस्मत लोग हैं कि ऐसे हालात में, नासबियत के दौर में, खारजियत के दौर में, आप लोग जिक्र अली अलैहिस्सलाम की महफिल सजा के बैठे हैं। आपसे बड़ा तो खुशनसीब कोई नहीं। कुरान मजीद फुरकान हमीद की सूरह आले इमरान की बड़ी मारूफ आयात जो मैंने आपके सामने पढ़ी, अब तवज्जो जरा मेरी तरफ रखे। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया, बेशक अल्लाह ने आदम को चुन लिया, अल्लाह ने नूह को चुन लिया, अल्लाह ने इब्राहिम को चुन लिया, इब्राहिम की आल को चुन लिया, इमरान को चुन लिया, इमरान की आल को चुन लिया। बड़ी खास बात। और आगे सुने, ज़ुर्रियतम बादुहा मिन बाद, और आगे इनकी आल में, औलाद में, सबको नहीं, बाज बाज को अल्लाह चुनता चला गया। अब मैं एक बात करने लगा हूं, कोई भी चुनाव हो आप दी साहब, कोई भी इलेक्शन हो, कोई भी सिलेक्शन हो, कोई भी इंतखाब हो, हर चुनाव, हर सिलेक्शन, हर इलेक्शन के पीछे उसका मकसद जरूर होता है। आपने आज जश्न करवाना था, ठीक है, तो आपने साउंड वाले को चुना किस काम के लिए कि आवाज आप तक पहुंचेगी, यह मकसद था कि नहीं। मूवी वाले को चुना, मकसद क्या था, आज के प्रोग्राम की रिकॉर्डिंग करेंगे, नेट पे देंगे और लोगों तक पैगाम पहुंचेगा, महफूज करेंगे। आपने आबदी साहब को चुना किस काम के लिए कि उनसे खिताब सुनेंगे। मुझे पीर साहब ने चुना किस काम के लिए कि खिताब सुनेंगे। इसका मतलब है आप भी चुनाव करते हैं, एक साल हुआ है, आपने कुछ लोगों को चुना है वोट के जरिए, आपकी नीयत तो होगी, कोई मकसद तो होगा ना उनको चुनने के लिए। क्या होगा मकसद? आप कह रहे होंगे भाई इनको चुनते हैं, बंदा अच्छा है, बंदा नेक लगता है, करप्ट नहीं है, हमारे काम करेगा, मुल्क की खिदमत करेगा, वो स्कूल देगा, हमें सुई गैस प्रोवाइड करेगा, वो गलियां पक्की करेगा। बेशक वो ना करें, लेकिन आपकी नीयत तो थी ना। बोलो यार, इसका मतलब है कोई चुनाव, कोई सिलेक्शन, कोई इलेक्शन बगैर मकसद के नहीं होता। अल्लाह ने कुरान में कहा, मैंने आदम को चुन लिया, मैंने नूह को चुन लिया, मैंने इब्राहिम को, इब्राहिम की आल को, इमरान को, इमरान की आल को। मौला अपना मकसद तो बता।
इनको इबादत के लिए तो तूने चुना ही नहीं, इबादत के लिए तो फरिश्ते काफी थे, इनको क्यों चुना? और गौर करें आयत पे, हजरत आदम और हजरत नूह को सिर्फ दोनों को चुना, सिर्फ दोनों का नाम लिया, आदम और नूह, लेकिन आगे इब्राहिम और साथ इब्राहिम की आल को चुना, इमरान और इमरान की आल को चुना। यार लोगों ने कहा यहां इमरान से मुराद हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के नाना है, उनका नाम था इमरान। वो कहते हैं भाई यहां थे हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के नाना थे, उनको अल्लाह ने चुना। चलो ठीक है, अल्लाह तो कह रहा है इमरान व आले इमरान, यानी ये कोई वो इमरान होना चाहिए जिसकी आल भी हो। मौलवी जी हमारी तो तुझसे ना कोई लड़ाई है ना कोई झगड़ा है, तू ईसा अलैहिस्सलाम की आल दिखा दे, हम उसी को इमरान मान लेंगे। इसका मतलब है कि इब्राहिम भी वो है जिसकी आगे आल है, इमरान भी वो है जिसकी आगे आल है। आगे सुने कुरान से दलील, में फितने की कला कमा करता हूं। जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह का घर तमीर किया ना, तो अल्लाह ने कहा अच्छा तूने दोनों बाप बेटा ने मिलके मेरा घर बनाया है, बताओ मजदूरी क्या चाहते हो? मजदूरी तो देना बनती है जी। तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम कहते रब्बाना वब्अस फीहिम रसूला। इब्राहिम अलैहिस्सलाम कहते अच्छा मौला अगर मजदूरी देना चाहता है, ये जो मेरा बेटा इस्माइल है ना, इसकी नस्ल से, इसकी जुर्रियत से, इसकी आल से मोहम्मद को पैदा कर दे, मुझे मोहम्मद का बाबा बना दे। एक दुआ इब्राहिम अलैहिस्सलाम की। दूसरी, थोड़ा सा पीछे आए, सूरह बकरा की आयत नंबर 124 पे आ जाए। कुरान क्या कहता है? वइज़ इब्तला इब्राहीम रब्बहु बिकलिमातिन फ़अतम्महुन्ना क़ाल इन्नी जाइलुका लिन्नासि इमामा क़ाल व मिन ज़ुर्रिय्यती क़ाल ला यनालु अहदिज़ ज़ालिमीन। लो जी तवज्जो जरा मेरी तरफ। कुरान कहता है इब्राहिम अलैहिस्सलाम को कहा ये तो तेरा प्यारा बेटा है ना इस्माइल, छोटा सा, और अपनी जवान बीवी जंगल में छोड़ा। आपको कोई बंदा ये कहे मानेंगे बात? जंगल में जहां कोई चीज ही नहीं, ना पानी है ना कोई चीज नहीं है, जाके छोड़ाओ। इब्राहिम अलैहिस्सलाम छोड़ आए, वही बेटा जवान हुआ, दूसरी आजमाइश आ गई। अल्लाह ने कहा छुरी चला गर्दन पे, जवान बेटा। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने छुरी चलाई। फिर अल्लाह ने कहा माल खर्च कर मेरी राह में, सारे रेवड़ अल्लाह की राह में दे दिए। फिर अल्लाह ने कहा भाई इसने बेटा भी छोड़ दिया था मेरी मोहब्बत में, माल भी कुर्बान कर दिया, बेटे की गर्दन पे छुरी भी चला दी, अब इसकी अपनी जान रह गई है, जरा उसकी भी आजमाइश करते हैं। कहा इब्राहिम आग में छलांग लगा दे, लगाई के नहीं? बेखदर कूद पड़ा, आतिशे नमरूद में इश्क, लगाई के नहीं छलांग? तवज्जो मेरी तरफ। जब सारी आजमाइशों में 100/100 नंबर लेके पास हुए ना इब्राहिम अलैहिस्सलाम, तो कुरान कह रहा है, मैं तो नहीं कह रहा, अल्लाह ने कहा इब्राहिम तुझे कायनात की इमामत देते। इब्राहिम अलैहिस्सलाम फरमाया मिन ज़ुर्रिय्यती, मुझे तो इमामत देगा, मेरी औलाद को भी देगा। तो अल्लाह ने कहा हाँ दूंगा, लेकिन ला यनालु अहदिज़ ज़ालिमीन, जो जालिम होंगे ना उनको नहीं दूंगा। पता चला इमामत का तअल्लुक जुल्म से नहीं, इमाम जालिम नहीं होता, नबूवत आसानी से मिल जाती है। तवज्जो, नबूवत आसानी से मिल जाती है, आराम से मिल जाती है, बगैर आजमाइश के मिल जाती है, लेकिन इमामत आजमाइशों से गुजर के मिलती है। पता चला मौलवी जी तू हर ऐरे गहरे नथू खैरे को इमाम बना नहीं सकता। इमाम को ऐसा बता जब अल्लाह के दीन पे कड़ा वक्त आया, जिसने बच्चे छुपाए नहीं बच्चे कुर्बान करवाए हैं, जब माल खर्च करने का वक्त आया माल बचाया नहीं माल लुटाया है। इस 14 को छोड़ के तू कोई और
ہم اس کو امام مان لیں گے۔ اچھا دو دعائیں تھی، کتنی تھی؟ دو دعائیں تھی نا یار، ایک نبوت اور ایک امامت۔ اب مسئلہ ہی حل ہونے لگا ہے، توجہ میری طرف۔ دو ہی دعائیں تھی ابراہیم کی، نبوت بھی امامت بھی۔ ذرا حوالے سن لو جو حدیث دینے لگا ہوں، بعد میں کسی کو مروڑ نہ اٹھے۔ امام احمد بن حنبل کی فضائل صحابہ، اہل سنت کے چوٹی کے امام، بخاری مسلم کے استاذ، اتنے بڑے امام ہیں۔ امام احمد بن حنبل جا کے سعودی عرب میں نام نے لوگ گردن جھکا لیں۔ ان کی فضائل صحابہ کتاب ہے حدیث کی، اس میں یہ حدیث موجود ہے جو سنانے لگا ہوں۔ محب تبری کی ریاض النظرہ فی مناقب الاشرہ، انہوں نے جو اشرہ مبشرہ پہ کتاب لکھی ہے، توجہ، اس میں یہ حدیث موجود ہے۔ امام عبد الرزاق کی المصنف، اس میں یہ حدیث موجود ہے۔ امام ابن ابی شیبہ، یعنی پوری صحاح ستہ کے استاد، حدیث کی دنیا میں سب سے بڑی حدیث کی کتاب ہے ان کی المصنف، 40,000 سے زائد حدیث ہے۔ آپ بخاری مسلم کھول کے پڑھیں، ہر دوسرے تیسرے صفحہ پہ آپ کو ملے گا حدثنا ان ابو بکر ابن ابی شیبہ، یعنی ہر دوسرے تیسرے صفحہ میں حدیث ہی ان سے لی ہے۔ اتنے بڑے چوٹی کے محدث دے رہا ہوں، ذرا حدیث سنو۔ حدیث کے راوی حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ آؤ ذرا میں ذرا پتہ کروں، آقا علیہ السلام کی بارگاہ میں سلمان فارسی کہتے ہیں، میں نے پوچھا آقا، اللہ رب العزت نے سب سے پہلے آپ کو پیدا کیا؟ اب جو حضور نے جواب ارشاد فرمایا وہ دینے لگا ہوں، اور مائنڈ میں رکھیے گا کہ دعائیں دو تھیں، ختم نبوت بھی اور امامت کا آغاز بھی، دونوں ہی دعائیں تھی۔ میرے آقا فرماتے کنتو انا وعلی نوراً بین یدی اللہ قبل یخلق آدم۔ میرے آقا فرماتے ہیں میں اور میرا بھائی علی آدم کی تخلیق سے پہلے آدم کا جسم نہیں بنا تھا، آدم کی روح نہیں بنی تھی، آدم کی تخلیق کے لیے ابھی مٹی نہیں گوندی گئی تھی، ایک خدا تھا، دوسرا مصطفیٰ اور مرتضیٰ کا نور تھا۔ یعنی پہلے سب سے پہلے ایک نور بنا۔ توجہ، حدیث ختم نہیں ہوئی، حضور فرماتے فَلَمَّا خَلَقَهُ اللَّهُ تَعَالَى آدم، پھر اس کے بعد اللہ نے آدم کو تخلیق کیا۔ جب آدم کو تخلیق کیا وَسَلَكَ ذَلِكَ النُّورَ فِي صُلْبِهِ، پھر اس نور کو اللہ نے اٹھا کے حضرت آدم علیہ السلام کی طرف ٹرانسفر کر دیا۔ سورہ ہجر پڑھے آپ، سورہ ہجر پڑھیں، جب آدم علیہ السلام کی تخلیق کی نا اللہ نے، کلبوت بنایا، باڈی، تو فرشتوں کو نہیں کہا کہ میرے آدم کو سجدہ کرو۔ یعنی جب تک جس کا نصیب، ایک جملہ کہنا چاہتا ہوں، جب تک آدم علیہ السلام کا کلبوت خالی تھا نا، سجدہ نہیں تھا۔ اور بھائیا گھر خالی ہون نہ تے سجدے نہیں ہوندے۔ جب تک گھر والے نہ آ جائیں، وہ گھر والے آئیں گے تو گھر کو سجدہ ہوتا ہے۔ اس کا مطلب ہے وہ سجدہ آدم علیہ السلام کو نہیں تھا، وہ سجدہ تو مصطفیٰ اور مرتضیٰ کے نور کو تھا۔ توجہ رکھیں ذرا میری طرف، جب نور کو کہا نا سجدہ کرو تو جتنے بھی نور تھے نا وہ سارے سجدہ ریز ہو گئے، فرشتے سجدہ ریز ہو گئے، الا ابلیس ایک اکڑ گیا، اس نے کہا میں نے سجدہ نہیں کرنا۔ کس کو؟ وہ آدم کو نہیں یار، مصطفیٰ اور مرتضیٰ کے نور کو۔ ایک جملہ کہنے دو مجھے،
اس کا مطلب ہے جو مصطفیٰ اور مرتضیٰ کو ایک نور سمجھ کے گردن جھکا لینا وہ فرشتوں کی سنت میں ہے، اور جو ان کے سامنے اکڑ جائے وہ ابلیس کی سنت میں ہے۔ اور آگے سنیں، ایک حدیث دینے لگا ہوں جس کو امام حاکم مستدرک میں لے کے آئے، امام حیثمی مجمع الزوائد و منبع الفوائد میں لے کے آئے۔ وقت بچانا چاہتا ہوں، جو لوگ مجھے جانتے ہیں ان کو پتہ ہے حوالوں کی کمی نہیں۔ حدیث حضور فرماتے ہیں خرجت من نکاح ولم اخرج من صفاح من لدن آدم الی ان والدنی ابی و امی۔ اور دساؤں کہ آدم نے کیوں چنیا؟ آقا فرماتے ہیں آدم سے لے کے ہمارے ماں باپ تک جدھر جدھر یہ نور گیا نا، جس بدن میں گیا بدن والیاں بھی پاک، جس سلب میں گیا سلب والے بھی پاک۔ اور نکاح والے تھے، کیا تھے؟ نکاح والے۔ ایک جملہ کہنا ہے میں نے، یہی تو گھر ہے، یہی تو خاندان ہے جس کے ہر باپ کا بھی پتہ ہے، ہر ماں کا بھی پتہ ہے۔ میں قبلہ قدموں پہ ہاتھ رکھ کے میں آدم سے لے کے ابھی ہر باپ بتاتا ہوں۔ کچھ ایسے لوگ بھی گزرے ہیں اور جن کی ولدیت میں 4 پیواں دے نا سن۔ پرسوں سمجھو گے کچھ ایسے بھی گزرے ہیں ساری زندگی پیو ہی تلاش کر دے رہے۔ اب بڑی خاص بات دینے لگا ہوں، یعنی حضور فرما رہے جب سلبن الی سلب فلم یزل اللہ ینفلہ من سلبن الی سلبن، آدم سے لے کے آگے یہ ٹرانسفر ہوتا رہا مصطفیٰ اور مرتضیٰ کا نور۔ توجہ میری طرف، نبوت بھی امامت بھی ایک ہی نور کی صورت میں آگے آتی رہی، حتی اقرہ فی صلب عبد المطلب۔ توجہ میری طرف، یہ میں نے حدیث دکھا کے جانا ہے مسند احمد بن حنبل سے، فضائل صحابہ سے۔ حضور فرماتے ہیں آتا رہا نور ایک ہی، آتا رہا یہاں تک کہ سرکار عبد المطلب تک نور ایک ہی تھا۔ یہاں تک چلو میں آپ کو سنائی دیتا ہوں یار، میں سنائی دیتا ہوں۔ آدم کی طرف نور آیا، ان کے بیٹے شیس کی طرف آیا، ان کے بیٹے انوش کی طرف آیا، ان کے بیٹے کنان کی طرف آیا، ان کے بیٹے محلیل کی طرف آیا، ان کے بیٹے یارت کی طرف آیا، ان کے بیٹے اتریز کی طرف آیا، ان کے بیٹے متشالے کی طرف آیا، ان کے بیٹے لامک کی طرف آیا، ان کے بیٹے نوح کی طرف آیا، ان کے بیٹے سام کی طرف آیا، ان کے بیٹے فرقشاد کی طرف آیا، ان کے بیٹے عابر کی طرف آیا، ان کے بیٹے فالق کی طرف آیا، ان کے بیٹے سارو کی طرف آیا، راؤ کی طرف آیا، سارو کی طرف آیا، ناہور کی طرف آیا، تارق کی طرف آیا، ابراہیم کی طرف آیا، ان کے بیٹے اسماعیل کی طرف آیا، ان کے بیٹے کدار کی طرف آیا، ان کے بیٹے ارام کی طرف آیا، ان کے بیٹے عود کی طرف آیا، ان کے بیٹے ماضی کی طرف آیا، ان کے بیٹے سامی کی طرف آیا، ان کے بیٹے زارع کی طرف آیا، ان کے بیٹے ناہد کی طرف آیا، ان کے بیٹے مقصر کی طرف آیا، ان کے بیٹے ایہام کی طرف آیا، ان کے بیٹے فناد کی طرف آیا، ان کے بیٹے ایسر کی طرف آیا، ان کے بیٹے دیشان کی طرف آیا، ان کے بیٹے عید کی طرف آیا، ان کے بیٹے عربی کی طرف آیا، ان کے بیٹے یلہن کی طرف آیا، ان کے بیٹے یحزن کی طرف آیا، ان کے بیٹے یسربی کی طرف آیا، ان کے بیٹے سنبر کی طرف آیا، ان کے بیٹے حمدان کی طرف آیا، ان کے بیٹے دعا کی طرف آیا، ان کے بیٹے عبید کی طرف آیا، ان کے بیٹے ابکر کی طرف آیا، ان کے بیٹے عید کی طرف آیا، ان کے بیٹے ماخی کی طرف آیا، ان کے بیٹے ناحش کی طرف آیا، ان کے بیٹے جاہم کی طرف آیا، ان کے بیٹے تابق کی طرف آیا، ان کے بیٹے یدلاف کی طرف آیا، ان کے بیٹے بلداس کی طرف آیا، ان کے بیٹے حازا کی طرف آیا، ان کے بیٹے ناشد کی طرف آیا، ان کے بیٹے عوام کی طرف آیا، ان کے بیٹے عبئی کی طرف آیا، ان کے بیٹے کموال کی طرف آیا، ان کے بیٹے بوز کی طرف آیا، ان کے بیٹے اوز کی طرف آیا، ان کے بیٹے سلمان کی طرف آیا، ان کے بیٹے حمیسی کی طرف آیا، ان کے بیٹے عاد کی طرف آیا، ان کے بیٹے عدنان کی طرف آیا، ان کے بیٹے ماد کی طرف آیا، ان کے بیٹے نزار کی طرف آیا، ان کے بیٹے مدر کی طرف آیا، ان کے بیٹے الیاس کی طرف آیا، ان کے بیٹے مدرکہ کی طرف آیا، ان کے بیٹے خزیمہ کی طرف آیا، ان کے بیٹے کنانہ کی طرف آیا، ان کے بیٹے نظر کی طرف آیا، ان کے بیٹے مالک کی طرف آیا، ان کے بیٹے فہر کی طرف آیا، ان کے بیٹے غالب کی طرف آیا، ان کے بیٹے لوئی کی طرف آیا، ان کے بیٹے کعب کی طرف آیا، ان کے بیٹے مرہ کی طرف آیا، ان کے بیٹے کلاب کی طرف آیا، ان کے بیٹے قصی کی طرف آیا، ان کے بیٹے عبد مناف کی طرف آیا، ان کے بیٹے ہاشم کی طرف آیا، ان کے بیٹے عبد المطلب کی طرف آیا۔
सुल्ब अब्दुल मुत्तलिब। तवज्जो मेरी तरफ रखो, मेरे आका फरमाते हैं सरकार अब्दुल मुत्तलिब तक नूर एक ही था, नबूवत और इमामत का दुआएं थी, दुआएं थी। अब मौलवी आप बताऊं आले इब्राहिम कौन है, आले इमरान कौन है? सरकार अब्दुल मुत्तलिब तक नूर एक। आगे हजूर फरमाते हैं, हदीस दे रहा हूं, फक़स्समहु किस्मैन। हजूर फरमाते अब्दुल मुत्तलिब तक तो नूर एक था, यहां से आके दो हिस्से हुआ। कितने हिस्से हुआ? दो हिस्से हुआ। किस्मैन, दो हिस्से हुआ। किस्मन इला सुल्ब अब्दुल्लाह बिन अब्दुल मुत्तलिब व किस्मन इला सुल्ब अबू तालिब बिन अब्दुल मुत्तलिब। हजूर में दो हिस्से हुआ, नबूवत का नूर चला गया सरकार अब्दुल्ला की तरफ, और इमामत का नूर चला गया सरकार अबू तालिब की तरफ। उनका नाम इमरान बिन अब्दुल मुत्तलिब है, अबू तालिब उनकी कुनियत है। तवज्जो मेरी तरफ, बड़ी खास बात, यहां से नूर जुदा हुआ ना, परेशान नहीं होना, आगे चल के फिर मिल रहा है। इधर से नबूवत का नूर आ रहा है। तवज्जो, वो कहते नहीं ए फलां भी रिश्ता लेने के लिए गए थे। लाख लानत मौलवी तेरी नियत पे। और फातिमा तू ज़हरा का रिश्ता कोई कैसे मान सकता है? ये तो अजल की बातें हैं। हजूर फरमाते, हजूर हदीस देता हूं, हदीस हजूर फरमाते, अली अगर आप ना होते, अली तू ना होता, ये आबदी साहब बैठे हुए, अहले सुन्नत की 70 किताबें देता हूं, अली तू ना पैदा होता तो फातिमा का कोई शौहर ही नहीं हो सकता। अगली बात सुनो, आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अली पहला गुस्ल तुझे मैंने दिया था ना, आखिरी गुस्ल मुझे तू देना। पता क्यों? मैं हदीस देता हूं, हजूर फरमाते हैं नूर को नूर ही देख सकता है, और कोई देखेगा अंधा हो जाएगा। ये वो हैं, जैसे आबदी साहब बता रहे थे, ये अली बच्चे आज ईमान ले आए, और मौलवी जी वो ईमान नहीं ऐलान है। मैं बड़ी खास बात देने लगा हूं। इधर से नबूवत का नूर जा रहा है, नबूवत का फैजान लेके, नबूवत के अनवार लेके, नबूवत का नूर आ रहा है इधर से पाक बीबी फातिमा तो ज़हरा की सूरत में। तवज्जो मेरे तो रखो, इधर से इमामत का नूर आ रहा है, इमामत का फैजान लेके मौलाए कायनात अली अल मुर्तजा की सूरत में। इधर से नबूवत का नूर, इधर से इमामत का नूर। कुरान कहता है मारा जल बहरैन यल्तक़ियान। इधर से नबूवत का नूर आया, इधर से इमामत का नूर आया। नबूवत और इमामत के नूर का मलाप हो गया, संगम हो गया। कुरान पढ़ो, हदीस पढ़ो, तफसीर पढ़ो, पूरी कायनात में कोई शख्सियत नजर नहीं आएगी जो दो नूर लेके दुनिया में आए। नबूवत का फैजान भी, इमामत का फैजान लेके, जो दो नूर लेके ज़ुन्नूरैन बन के दुनिया में आए। एक का नाम हसन, दूसरे का नाम हुसैन। मौलवी आबदी साहब एक जुमला कहना है, और ये है ज़ुन्नूरैन। नहीं समझे? ये है ज़ुन्नूरैन। नहीं समझे यार? और दो नूर वाले ये है ज़ुन्नूरैन। अच्छा, यहां एक बात करने लगा हूं, बड़ी खास बात करने लगा हूं, तवज्जो मेरी तरफ। हजूर फरमा रहे हैं कि जिधर जिधर हमारा नूर गया वो पाक थे, निकाह वाले थे, चुनीदा थे, यानी सारे मुस्तफा थे। मुस्तफा कहते हैं चुने हुए को। किसको कहते हैं? चुने हुए। सारे मुस्तफा थे। इसका मतलब है कि जो चुनीदा हो, ये
बनाया हुआ है हमने, टेबल रखा हुआ है, उसके ऊपर ये कपड़ा साफ है कि पलीद है? जब उन्होंने रखा होगा उनको समझ होगी, हो सकता है कि अल्लामा साहब कुरान पाक ले आए, वो उधर रखेंगे। ये छोटा सा बच्चा बैठा हुआ है इतना सा, इसे मैं कुरान पाक दूं गाड़ी से, कहा बेटा ये कुरान पाक पकड़ो उधर रख दो, इसे कहूं या इसे कहूं छोटे से बच्चे को, 4 साल के बच्चे को कुरान पाक दे कहूं पुत्र इथे रख दे, वो कहेगा मौलवी साहब मत मारी गई है, वो कुरान है पाक, आप कह रहे इधर प्लीज जगह पे रख दे। बच्चे को भी समझ है, बच्चे को सेंस है कि जो पाक चीज हो ना वो नापाक जगह पे नहीं रखते, ऊंचे ही रखेगा, साफ जगह पे रखेगा। वाह मौलवी तेरी अकल, वो तुझे भी पता है, बच्चे को भी पता है, मुल्ला को भी पता है, मुलवाने को भी पता है, पाक चीजें पाक जगह पे रखते, तो उस खुदा को नहीं पता कि पाक मोहम्मद को पाक अबू तालिब की गोद में रखना। अलम यजिद का यतीमन फआवा, अल्लाह ने कहा सोनिया तुझे बेठिकाना पाया ना तो तुझे एक ठिकाना दिया। मौला कौन सा एहसान जतला रहा है? मुशरिक का घर, काफिर का घर। आज मैं समझता हूं कि मैं दुनिया में तबलीग करता हूं शिया सुन्नी से हटकर, इस घर को मानने के लिए शिया होना जरूरी नहीं, इस घर को मानने के लिए कोई अलामा होना भी जरूरी नहीं, मुफ्ती होना भी जरूरी नहीं, हाफिज होना भी जरूरी नहीं, कारी होना भी जरूरी नहीं, हाजी होना भी जरूरी नहीं। इसकी एक ही शर्त है मानने के लिए, बंदे का हलाली होना जरूरी है। इस घर को सरकार अबू तालिब अलैहिस्सलाम को मानने के लिए जलाली होना जरूरी नहीं, हलाली होना जरूरी है। मैं एक नुक्ता देता हूं, बड़ी खास बात देता हूं, जो सरकार अबू तालिब अलैहिस्सलाम पे भौंक रहे हैं। मैं एक नुक्ता देता हूं कि किसी मुसलमान की बेटी क्यों ना हो, किसी मुफ्ती साहब की बेटी क्यों ना हो, किसी अलामा साहब की बेटी क्यों ना हो, किसी गौस कुतुब की बेटी क्यों ना हो, मैं ऊपर जाता हूं किसी सहाबी की बेटी क्यों ना हो, जब वो मखसूस अय्याम में होती है अल्लाह कहता है कुरान नहीं पकड़ना। मौला क्यों ना? अल्लाह कहता है तू है नापाक, तू है पलीद, तू है गलीज, कुरान है पाक, मेरे घर में दाखिल नहीं होना, तवाफ नहीं करना, खबरदार। क्यों? तू नापाक है, तू पलीद है। किसी दुनिया के मुफ्ती अलामा में सहाबा तक चला गया, सहाबा इतने आला होते हैं, उनकी मां ने भी जब उन्हें पैदा किया था ना तो मां भी पलीद, और पैदा होने वाला भी पलीद, कपड़े भी पलीद, जिथे पैदा किया जगह भी पलीद। 13 रजब का मुबारक दिन आ गया, आज का दिन है। नूर बात नूर से शुरू की थी, ज़हूर तक ला रहा हूं। हजरत फातिमा बिनते असद अल्लाह के घर का तवाफ कर रही है। जब वक्त आया घर तशरीफ लेके जाने लगी, आवाज आई अहले सुन्नत की 150 किताबें, फातिमा अपने घर नहीं मेरे घर आ। मौला मौला तेरा घर बड़ा पाक है, तेरा घर बड़ा साफ है, तो मैं तो बेटा पैदा करने वाली हूं, कोई मलूद आने वाला है, इसलिए अपने घर जाना चाहती हूं। आवाज आई फातिमा, यही तो दुनिया को बताना चाहता हूं, यही तो दुनिया को समझाना चाहता हूं। वो जो ऐरे गहरे नत्थू खैरे अली का मुकाबला करेंगे, उनको बताना चाहता हूं वो जो आने वाला है वो भी पाक है, जो पैदा करने वाली है वो भी पाक है, जहां पैदा होने वाला है वो जगह भी पाक है।
جتنا بڑا جملہ، جتنے عظیم جملے، جتنے خوبصورت بیوٹیفل جملے قبلہ صاحب نے ادا کیے ہیں، اور یہ آپ نے حداد کا حق بھی ادا کر دیا ہے، لیکن نعرے کا حق ابھی تک ادا نہیں ہوا۔ جہاں تک میری آواز جاری ہے، جو مخلوق نظر آ رہی ہے، جو مخلوق نظر نہیں آ رہی، سب کو مخاطب کر کے کہہ رہا ہوں، علی کی بادشاہی ہے، علی اس میں الہی ہے، ہر ایک میزان میں تولا، زبان کے ساتھ دل بولا، علی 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 نعرہ حیدری۔ میں ایک اور بات کرنا چاہتا ہوں، توجہ میری طرف، ایک اور بات بتانا چاہتا ہوں آپ کو۔ ان کو سرکار ابو طالب علیہ السلام سے پتہ کیوں تکلیف ہے، کیوں مومن نہیں مان رہے؟ ان کو پتہ ہے اگر ان کو مومن مان لیا نا تو پھر پہلا مومن ان کو ماننا پڑے گا، تو ساڈا پھر کی بنے گا۔ میں ایک مثال دینے لگا ہوں، حالانکہ عابدی صاحب آپ کو دے رہے تھے، میں مثالیں نہیں دیتا، چلو ایک دیتا ہوں، اللہ کی سنت ہے۔ ایک میراثی تھا، میراثی کو سمجھتے ہیں؟ وہ بہت سمجھنے کہ اس کو بہت ہلکا سمجھتے، پرانے وقتوں میں وہ گھر کے لوگوں کے کام وغیرہ کرتے تھے۔ اس کا بیٹا کہتا ہے ابا اے چودھری مر گیا تے پھر چودھری کون بنے گا؟ انہیں کہا پتر پھر او دا پتر، آندھا ابر جے او دا پتر بھی مر گیا تے پھر، انہیں کہا پھر اگو دا پتر، انہیں کہا جو بھی مر گیا، پنجابی سمجھ آ رہی ہے؟ انہیں کہا جو بھی مر گیا تو پھر، انہیں کہا پترا گل سن، او سارے ہی مر گئے نا تے تیری پترا واری نہیں ہونی، تو مراسی رہنا ہے۔ اب یا تو ابو طالب کو پہلا مومن نہ مان، پھر بھی جسے پہلا مانے گا او ابو طالب دا پتر ہی، تے جے خواتین جے مانے گا تے او ابو طالب دی نوئی۔ تیری واری پھر بھی نہیں ہونی۔ میں دلیل دیتا ہوں، بڑی خاص بات دینے لگا ہوں۔ جب آقا علیہ السلام کا نکاح ہوا پاک بی بی کے ساتھ، خدیجہ الکبریٰ صلوات اللہ علیہا، یہ صلوات سے ایک جملہ میرے مائنڈ میں آیا عابدی صاحب، نقطہ سنا دوں تو ذرا صلوات پڑھیں، پھر یہ مجھے یاد کروائیے گا، نکاح والی بات یاد کروائیے۔ اچھا یار میں آپ کو کہہ رہا ہوں صلوات پڑھیں، آپ کو 6 گھنٹے کا ٹریول کر کے آیا ہوں، آپ کو کہہ رہا ہوں پڑھو، آپ اللہ کو کہہ رہے ہیں تو پڑھ، ذرا پڑھیں نا صلوات، پڑھیں۔ لو دسو، وہ یار میں آپ کو کہہ رہا ہوں، آپ کو کہہ رہا ہوں آپ پڑھیں، آپ آگے اللہ کو کہہ رہے ہیں مولا تو پڑھ۔ کوئی بندہ کھڑا ہو کے کہے میں نے پڑھا صلوات، نہیں کہہ سکتا۔ مولا بات عقل کے کھانے میں فٹ نہیں ہو رہی، میں نے نماز پڑھی، میں نمازی، میں نے حج کیا، میں حاجی صاحب، یعنی میں حاجی، میں نے تلاوت کی، میں قاری، میں نے نعت پڑھی، میں نعت خواں، میں نے خطاب کیا، میں خطیب، میں نے صدقہ خیرات کیا، میں سخی، ہر عبادت میں تھا۔ جب مصطفیٰ اور مصطفیٰ کی آل پر درود پڑھنے کی باری آئی تو تو نے کہا تو نکل، ہر میں تھا۔ جب درود کی باری آئی تو اللہ نے کہا تو نکل۔ مولا کیوں سمجھ نہیں آئی؟ اللہ نے کہا جس عبادت میں تو تھا نا اس کی قبولیت کی میں نے گارنٹی نہیں دی۔ نماز میں تو تھا نا تو میں نے کب کہا کہ جو بھی نماز پڑھے گا میں قبول کروں گا، میری مرضی قبول کروں نہ کروں۔ حج میں تو تھا، میں نے کوئی گارنٹی نہیں دی۔ صدقہ خیرات میں تو تھا، گارنٹی نہیں۔ درود میں تو چونکہ تھا ہی نہیں، اس لیے درود ہے قطعی القبول۔
दरूद चोर पढ़े उसका भी कबूल, दरूद हाजी पढ़े उसका भी कबूल, दरूद गुनाहगार पढ़े उसका भी कबूल, दरूद सही पढ़े उसका भी कबूल। क्योंकि दरूद में इंसान फाइल होता ही नहीं, इबादत रिजेक्ट होती है फाइल की वजह से, बंदे की वजह से रिजेक्ट होती है। जब बंदा है ही नहीं तो मौला फिर क्या किया करे? अल्लाह ने कहा जब तुमने पाक हस्तियों पे दरूद पढ़ना हो ना, तुम मुझे कहा करो, मैं उनकी शान के मुताबिक मैं पढ़ा करूंगा। आप यही कहते हैं ना, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद, यही कहते हैं ऐ हमारे अल्लाह तू मोहम्मद और मोहम्मद की आल पे तू पढ़, यही कहते हैं ना। अल्लाह ने एक मैं जुमला देना, जुमला मेरा पूरा होने दे। जो खुदा, आप दी साहब किबला शाह साहब, जो खुदा किसी ऐरे गहरे, ऐसी ऐरे गहरे हैं, जो खुदा किसी ऐरे गहरे किसी नत्थू खैरे को उन पर डायरेक्ट बराहे रास्त दरूद पढ़ने नहीं देता, और जो किसी ऐरे गहरे को उन पर पढ़ने नहीं देता तो वो किसी जैद बकर को उनके साथ शामिल कैसे करने देगा? दरूद सिर्फ मुस्तफा और मुस्तफा की आल पे है। ये मेरा मौजू नहीं, 1.5 घंटे का मेरा एक लेक्चर मौजूद है इंटरनेट पे कि दरूद किन पर है, वो आप तफसील के साथ सुन सकते हैं। दरूद है ही इन पर। अब मैं एक नुक्ता देने लगा हूं कि 15 साल पहले मुझे आप कोई भी, आजकल मैं जो भी मौजू बयान कर रहा हूं ना, चाहे साले सवाब हो, चाहे हज का हो, दुनिया का कोई मौजू भी हो, मैं उसमें सरकार अबू तालिब का जिक्र जरूर करता हूं। क्योंकि आपको पता है ना, सहाबा बुखारी मुस्लिम अबू दाऊद निसाई बड़ी पड़ी हैं, वो कहते हैं हम मोमन और मुनाफिक की परख करते थे अली के जिक्र से। चेक करना होता ना कि ये मोमन है कि मुनाफिक, उसके सामने अली का जिक्र करते। अगर चेहरे पे रौनक आती तो हम कहते मोमन है, चेहरे में रंग ही बदल जाता, मरोड़ उठते तो हम समझते पक्का मुनाफिक है। तवज्जो मेरी तरफ। अब जैसे जैसे जमाना तरक्की करता है ना, हालात चेंज होते हैं। आप साहब मैं हर जगह ये फार्मूला दे रहा हूं, अब वो फार्मूला हो गया पुराना, अब जमाना जदीद तो फार्मूला भी जदीद सुन लो, लेटेस्ट। अब चूंकि आज के दौर में आप मौला अली अलैहिस्सलाम का जिक्र करेंगे ना, तो आगे से पता क्या जवाब आएगा? अल्हम्दुलिल्लाह जी, हम भी मानते हैं हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु को। कौन बात वक्त नहीं जी मानता, हम मानते हैं हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु को मानते हैं। इसका मतलब है अब ये फार्मूला नहीं चलेगा। अब आपने मोमन और मुनाफिक की परख करनी हो ना, वन करनी हो, तो अली के जिक्र से ना किया करो, अली के पापा के जिक्र से किया करो। अब फार्मूला ये चलेगा। 15 साल पहले अभी ना नबूवत का ऐलान है, ना कुरान उतरा, ना अल-हम्द उतरी, ना वन्नास उतरा। 15 साल पहले उम्मुल मोमिनीन खदीजातुल कुबरा सलामुल्लाह अलैहा और आका अलैहिस्सलाम का निकाह, कायनात का सबसे बड़ा निकाह, कायनात का सबसे बड़ा निकाह, जिस निकाह की बरकत से हमें निकाह मिले। सबसे बड़ा इसलिए कह रहा हूं कि अल्लाह का कोई निकाह नहीं, क्योंकि वो निकाह से पाक है। सबसे बड़ा निकाह, इस निकाह के जिस कारी ने इसका खुतबा पढ़ा ना, उसका मैं खुतबा तो तवील है, पहला जुमला सुनाना चाहता हूं, जरा तवज्जो मेरी तरफ रखें। इस खुतबे का पहला जुमला, सरकार अबू तालिब अलैहिस्सलाम खड़े हुए और खुतबा निकाह इरशाद फरमाया। अभी ये बात माइंड में रखें, ना कुरान उतरा, 15 साल पहले की बात है। सुने पहला सेंटेंस, पहला जुमला,
पहला कलेमा सुने, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी जअलना मिन ज़ुर्रिय्यत इब्राहीम। तवज्जो मेरे तरफ रखो, एक निचोड़ देने लगा हूं। हम्द है उस अल्लाह की, तारीफ है उस अल्लाह की, तौसीफ है उस अल्लाह की, सना है उस अल्लाह की जिसने हमको इब्राहीम की आल में पैदा किया। बड़ी खास बात देना चाहता हूं हाथ जोड़ के, इब्राहीम की अब पढ़ो दरूद, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आले मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आले इब्राहीम। और मौलवी शर्म कर, जब तक तू अबू तालिब पे दरूद ना पढ़ ले तेरी नमाज नहीं होती। नमाज मुंह पे आती है, यही तो इमाम शाफी ने लिखा ना, या अहले बैत रसूलुल्लाह हुब्बुकुम फर्ज़ मिनल्लाह फिल कुरान अंज़लहु कफ़ाकुम मिन अज़ीमिल क़द्र अन्नकुम मन लम युसल्ली अलैकुम ला सलात अलहु। ओ इमाम शाफी को मानने वालों, इमाम शाफी लिखते हैं कि हजूर की आल, अल्लाह ने आपकी मवद्दत को कुरान में फर्ज कर दिया। आपकी अजमत के लिए बड़े दलाइल हैं, लेकिन ये दलील काफी है कि कोई मुल्ला मलवाना नमाज पढ़े, आप पर दरूद ना पढ़े, अल्लाह उठा के नमाज उसके मुंह पे मारता है। कोई बंदा मुझे आले इब्राहीम से हजरत अबू तालिब अलैहिस्सलाम को निकाल के दिखाए। और शर्म कर, नबूवत जिसके सीने पे सोती रही, और नबूवत जिसके घर में पलती रही, नबूवत जिसके हाथों के दिए हुए लुकमे खाती रही, नबूवत जिसके दिए हुए कपड़े पहनती रही, नबूवत जिसके दिए हुए बिस्तर पे सोती रही। सारी दुनिया तो मुशरिक हो सकती है, सरकार को पालने वाला अबू तालिब मुशरिक नहीं हो। अब मुशरिक जो कहते हैं इन्होंने, मुशरिक के जो रौला डाला हुआ है, ये मुशरिक किसे कहते हैं? डेफिनेशन क्या है मुशरिक की? कोई बता सकता है मुशरिक किसे कहते हैं? बोलो यार, वो इतना बड़ा मजमा है, मुशरिक किसे कहते हैं? भाई साहब कह रहे जो शिरक करे, यानी अल्लाह के साथ किसी और को शरीक करके इबादत करे, ये शिरक अमल है और करने वाला है मुशरिक। हसनैन भाई, बड़ी खास बात देने लगा हूं, बड़ी खास बात देने लगा हूं, ना मेरी माने ना इनकी माने, कुरान से पूछते हैं ना, मौला तू ही हल कर दे, मौलवी पीछा नहीं छड़ दे, मुशरिक दा रौला तू ही बता दे, मुशरिक होता कैसा है, मुशरिक की डेफिनेशन क्या है? अल्लाह ने कहा मैं बताता हूं, सूरह तौबा आयत नंबर 28। मौला सूरह तौबा क्यों? अल्लाह कहता है मौका दे रहा हूं, अल्लाह भी तौबा कर लो। क्या? तवज्जो मेरी तरफ फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वाले हो, यानी अल्लाह नू पता है कि ये रौला ईमान वाले च ही होएगा। नहीं समझे यार? या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन्नमल मुशरिकूना नजसन। आओ मुशरिक की डेफिनेशन बताऊं, क्या मनाज़रे, क्या मुबाले, क्या खुतबे, क्या तकरीरें। अल्लाह ने कहा जरा कानों की मैल साफ करके सुनो, अटेंशन लो के सुनो। क्या मौला? आओ बताओ मुशरिक कैसा होता है? जी मौला। कहा मुशरिक नजस होता है, मुशरिक गलीज होता है, मुशरिक पलीद होता है, मुशरिक गंदा गलाजत का ढेर होता है। नहीं समझे यार? वो कुरान कहता है मुशरिक होता है गलीज, नापाक, गंदा, गलीज और कूड़े का ढेर होता है मुशरिक। आपको पता हो फलां इस वक्त पलीद है, आपको जो पता हो फलां इस वक्त पलीद है, आप उसके हाथ से खाना खाते हैं? क्यों जी? वो कहते हैं साड़ी गैरत गवारा नहीं कर दी। वाह जी वाह, किथे मेरी गैरत ते तुहाडी ते किथे आमिना दा लाल।
میں ایک بات کرتا ہوں, بخاری مسلم کی حدیث ہے, بخاری مسلم اہل سنت کی چوٹی کی کتابیں دے رہا ہوں, بخاری مسلم کی عابدی صاحب حدیث ہے. آقا علیہ السلام دعوت پہ گئے, کفار نے بلایا, اعلان نہیں ہوا ابھی, نبوت کا اعلان نہیں ہوا ابھی, وہ صادق اور امین کہہ رہے ہیں. دعوت پہ گئے, سامنے گوشت رکھا گیا, ران. آقا علیہ السلام نے کہا نا بھائی یہ تو اٹھاؤ, یہ نہیں کھاؤں گا. وہ کیوں؟ یہ تم نے لات منات کے نام پہ ذبح کیا ہے. توجہ, اس کا مطلب ہے 17 سال 17 ایئرز جو حضور سرکار ابو طالب علیہ السلام کے گھر سے کھانا کھاتے رہے, یہ مطلب سرکار ابو طالب دے گھر 4 روز دال ہی پکتی سی. نہیں سمجھے یار, او بھائیا گوشت بھی تے پکدا ہی کہ نہیں؟ او بولو تو صحیح یار جی. تو ران بھی کھاتے تھے, حضور علیہ السلام کی فیورٹ ڈش ہے. یہ صرف مولوی نے آپ کو کدو شریف بتایا ہوا ہے, ران بھی حضور علیہ السلام کی فیورٹ ڈش ہے. تو اس کا مطلب ہے سرکار ابو طالب کے دسترخوان سے, بلکہ یہ بخاری مسلم میں موجود ہے, جب تک حضور تشریف فرمانا نہ ہوتے دسترخوان ابو طالب پہ, تو آپ کی ساری اولاد ہوتی, بھوکی بھی ہوتی, کسی کو اجازت ہی نہیں تھی کہ کھانا شروع کرے جب تک محمد مصطفیٰ نہیں آ جاتا. اس کا مطلب ہے یا تے مولوی میں مشرک نہیں تینوں کہن دینا ابو طالب علیہ السلام نو, ایک ہے اگر جرت ہے ہی تے, ایک ہے کہ معاذ اللہ نبی سے پلید دے گھر کھاتا رہا. وہ مشرک کہتے ہی پلید کو ہے, قرآن کہتا ہے, میں کہتا ہوں مولا ذرا اس فتنے کا گلا کما تو کر دے, ذرا ان 2 نمبر جلالیوں کو ذرا ان کو حلالی تو کر دے, بتا تو صحیح. اللہ نے کہا اچھا میں نے مشرک کا تو تمہیں بتا دیا کہ مشرک ہوتا ہے غلیظ نجس والا, آؤ بتاؤں حضور کا خاندان. اللہ نے جملے میں نہیں بدلے عابدی صاحب, ادھر بھی انما ادھر بھی انما. فرمایا انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا. بڑی خاص بات دینے لگا ہوں ہاتھ جوڑ کے. اللہ نے کہا اصل رولا ہے نجس دا. توجہ میری طرف, نجس جدے قریب ہو جائے انہوں کر دے مشرک, تے جدے کولوں دور ہو جائے وہ ہو جائے حضور کا خاندان. ہاتھ جوڑ کے ایک جملہ کہنا ہے میں نے, اس کا مطلب ہے اصل مسئلہ پھر نجس کا ہی ہے نا, جس سے دور ہو جائے حضور کا خاندان, حضور کی آل, جس کے قریب ہو جائے وہ مشرک ہو جائے. تو نجس کا پہلے پتہ تو ہونا چاہیے نا. نہیں سمجھے یار, یہ وائر ننگی ہو, تار بجلی کی ننگی تار ہو, اس کو پکڑتے ہیں آپ کیوں؟ آپ کہتا ہے کرنٹ آ رہی ہے یار مر جائیں گے, اس کا مطلب پتہ ہے آپ کو تو اس لیے بچتے ہیں. ٹھیک بات ہے, گاڑی بڑی تیز آ رہی ہو, چھوٹے چھوٹے بچے بھی سڑک کراس نہیں کرتے, ان کو پتہ ہے گاڑی بڑی تیز آ رہی ہے بچنا ہے. پانی گہرا ہو, تیرنا نہ آتا ہو, کوئی چھلانگ نہیں لگاتا, اسے پتہ ہے بچنا ہے. اسی طرح ذرا نجس دا پتہ تے ہونا چاہیے نا. او کتے پلیکھے جنہیں نہ مارے جائیے, او کتے نجس نو ہی پوچھ دے پھریے, تے پلیکھے جنہیں مارے جائیے. میں لغت نہیں دیتا آپ کو کہ لغت سے جا کے نجس کا معنی چیک کریں, لغت کو چھوڑے, قرآن ہی. ایک جملہ دینا نچوڑ عابدی صاحب, مولا تو ہی بتا دے نجس کیسا ہوتا ہے, نجس کسے کہتے ہیں؟ اللہ نے کہا بتا تو رہا ہوں, کیا انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت. پرسوں سمجھو گے, جو میرے مصطفیٰ کی آل سے دور ہو جائے نا, مولا حاجی صاحب ہیں, مولا قاری صاحب ہیں, مولا علامہ صاحب ہیں, مولا جلالی صاحب ہیں, مولا حافظ صاحب ہیں. اللہ نے کہا وہ حافظ ہو, وہ علامہ ہو, وہ قاری ہو, وہ مفتی ہو, وہ حاجی ہو, وہ زاہد ہو, وہ عابد ہو, جو میرے مصطفیٰ کی آل سے دور ہے نا, اللہ کی نظر میں وہی نجس ہے. اب مولوی او پلید ہو نہیں ہوں جن نے غسل نہیں کیتا. ہائے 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 ہائے,
پلید وہ ہے جو اہل بیت سے دور ہے، یا جسے اہل بیت ہی دور کر دے۔ میں ایک جملہ دوں، آج اتنی صدیاں گزر گئی ہیں، جب بھی آپ نام لیتے ہیں، چاہے وہ شیعہ ہے چاہے سنی ہے، جب بھی نام لیتے ہیں آپ کہتے ہیں یزید پلید۔ نہیں سمجھے یار، یہ دا مطلب ہے کہ وہ غسل نہیں سی کرتا۔ وہ بولو یار، وہ غسل بھی کرتا ہی، اور وضو بھی کرتا ہی، تے نمازاں بھی پڑھتا سی۔ یار عجیب بات ہے، وہ بندہ غسل بھی کرتا ہوئے، نہانا دھوندا بھی ہوئے، تے تسی کہو پلید۔ ہم تو کہتے پلید وہ ہے جس نے غسل نہیں کیا۔ نہیں، یہ تیرا پلید ہے۔ اللہ کا پلید پتہ ہے کون ہے؟ جو مصطفیٰ کی آل سے دور ہو جائے، یا جسے آل ہی دھتکار دے، یا جسے آل دفعہ دور کر دے، وہ نجس ہے۔ تو اس کا مطلب ہے اللہ نے قرآن میں کہا وَآرِدْ عَنِ الْمُشْرِكِينَ، سونیا یہ جو مشرک ہے نا، ان سے رشتہ داریاں توڑ لو، ان سے تعلق توڑ لو، ان کے گھروں میں نہ رہو، ان کے ساتھ تعلق نہ رکھو۔ تو حضور نے توڑا ہے تعلق سرکار ابو طالب کے ساتھ؟ وہ بولو یار، انہی کے گھر میں رہے کہ نہیں؟ وہ 3 سال جو حضور نے قید کاٹی ہے نا مولوی جی، وہ بھی شیب ابی طالب میں ہی کاٹی ہے۔ اور اگلی بات سنو ذرا، آپ کا سینہ ٹھنڈا ہو جائے، 6666 قرآن کی آیات ہے، 6666 قرآن کی آیات، توجہ میری طرف، 6666 قرآن کی آیات میں سے 4000 آیات کتنی؟ کتنی؟ 4000 آیات سرکار ابو طالب کے پہلو میں نازل ہوئی ہے۔ آپ مجھے بتائیں کہ 2 سال عمر مبارک حضور کی، 2 سال سارے کفار وڈیرے سردار آگے سرکار ابو طالب کی آستانے پہ دستک دی، باہر تشریف لائے۔ سرکار ابو طالب بس کلوز کرنے لگا ہوں، ختم کرنے لگا ہوں۔ سرکار ابو طالب علیہ السلام قحط پڑ گیا ہے، دعا کروانے کے لیے آئے ہیں بارش برس جائے۔ ایدہ مطلب ہے وہ جڑے کافر سننا، وہ کسے کافر کو تو نہیں نہ جا سکتے دعا لئی۔ اور اگلی بات ذرا سنیں، سرکار ابو طالب علیہ السلام فرماتے ہیں اچھا رکو تھوڑی دیر، وہ ادھر ٹھہرے، گھر کے اندر تشریف لے گئے۔ جب واپس پلٹے تو سرکار کو ایسے اٹھایا ہوا، اور میری نسلیں قربان ہے، اور میرے ماں باپ قربان، میری اولاد قربان سرکار ابو طالب کے قدموں کی خاک پہ ایسے سینے سے لگا کے آپ فرماتے ذرا میرے پیچھے پیچھے آؤ۔ خانہ کعبہ چلے گئے، توجہ میری طرف، میں نے دکھانی ہے اہل سنت کی 200 کتابیں آپ کو، حضور کو ایسے کعبہ کے غلاف سے لگایا۔ یہ کس طرح دا مشرک ہے بھائی، لات منات کی طرف جا ہی نہیں رہا۔ اللہ کے گھر خانہ کعبہ کے ساتھ حضور کو لگا کے جو جملے ارشاد فرمائے ذرا سنے، جملے کیا فرمائے؟ یا رب اسألک بحق محمد فاسقنا فیسقو، اے ہمارے اللہ، اے ہمارے رب، ہم پر بارش برسا دے محمد مصطفیٰ کے وسیلہ سے۔ صحابہ روایت کرتے ابھی دعا کر کے ہاتھ بھی نیچے نہیں کیے، چھم چھم بارش برسنا شروع ہو گئی۔ واہ مولوی، وہ ایک کیسا مشرک ہے دی رب بھی نہیں موڑ دا۔ اور آقا علیہ السلام ساری زندگی جب دنیا سے تشریف لے کے ظاہرن جانے لگے نا، ظاہرن، لوگوں کو یہ بھی نہیں پتا۔ مولا حضرت ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ بھی روایت کرتی ہیں، اور ام المومنین حضرت ام سلمہ بھی روایت کرتی ہیں۔ کہتے ہیں کہ حضور علیہ السلام نے فرمایا میرے حبیب کو بلا کے لاؤ۔ حبیب بھی، وہ کہتے ہیں اسی حضرت ابوبکر نو بلا لائے۔ حضور فرماتے ہیں نہیں میرے حبیب کو بلاؤ، وہ تھوڑا بیڑا غرق جائے، میرے حبیب کو بلا، میں دکھاؤں گا ایسے، میری لڑائی نہیں کسی سے، میں نے دکھانا ہے بس۔
وہ کہتے ہیں حضرت عمر کو بلا لائے. حضور پھر بولا میرے حبیب کو بلاؤ. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا آپ روایت کرتی ہے میں نے کہا جاؤ علی کو بلا کے لاؤ. علی کو بلا. میں نے بڑی خاص بات دینی ہے. مولا آئے, ام المومنین روایت کرتی ہیں, ہم اسی لیے تو ان کو صدیقہ کہتے ہیں. پاک بی بی فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہ صدیقۃ الکبریٰ ہے. ہم کہتے ہیں اللہ اکبر, اللہ سب سے بڑا ہے. تو صدیقۃ الکبریٰ کہتے ہیں جس سے بڑی سچی کائنات میں کوئی نہ. اور حضرت عائشہ صدیقہ ہم اس لیے ان کو صدیقہ کہتے ہیں کہ وہ انہوں نے بھی بڑے کھرے سچ بولے جے. نہیں سمجھے, پرسوں سمجھو گے. وہ ایڈی سچی نے حضرت عائشہ صدیقہ ام المومنین ایسے ایسے سچ بول دی, اللہ کی عزت کی قسم کوئی بیٹی نہیں بول سکتی. نہ انہوں نے باپ دیکھے نہ بھائی دیکھے, کوئی رشتہ داریاں نہیں دیکھیاں, سچ بولے ام المومنین. چلو وہ سچ پھر کسی دن سناؤں گا, آج یہ سچ سنا رہا ہوں. وہ کہتے جب مولا ہے نا تو آقا علیہ السلام چونکہ اپنے بستر پہ آرام فرما تھے, علی علیہ السلام کو اپنے اوپر ایسے کر لیا, جیسے بندہ ایسے لیٹا ہو نا, اوپر کر کے اوپر سے دونوں ام المومنین کے دونوں ہاتھ ایسے کر لیے, جیسے معانقہ نہیں کرتے اور جفی نہیں ڈالتے, ایسے سینے سے لگایا اور کان میں جملے ارشاد فرمائے. بعد میں مولا علی علیہ السلام خود روایت کرتے ہیں علی حالات تیرے سامنے. اوہ حضور کی گفتگو سنا رہا ہوں یار, حالات تیرے سامنے, خاموش رہنا. اگر تیرے پاس چل کے آ جائے تو دعوت قبول کرنا, نہ آئے تو خاموش رہنا, ان کو ان کے حال پہ چھوڑ دینا. ایسے جفی ڈال کے ایسے سینے سے لگا کے, اور پاک بی بی فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا وہ پاس کھڑی ہیں. حضور فرماتے ہیں فاطمہ ذرا مجھے میرے چچا کے شعر تو سناؤ. اوے ہمارے ہاں کوئی بندہ دنیا سے جا رہا ہے, قرآن پڑھو, وہ قرآن پڑھو, قرآن پڑھو. اس کا مطلب جاتے وقت اچھی باتیں سننی چاہیے. تو حضور تو جاتے وقت اور سرکار ابو طالب نے یاد کر کے گئے تھے. ہائے ہائے ہائے, بلکہ رویا کرتے تھے آقا علیہ السلام. جب کفار کی طرف سے پریشانی آتی تو حضور فرمایا کرتے تھے کہ آج میرا چچا تو نہیں رہا. ساری زندگی میرے آقا علیہ السلام یاد کرتے رہے. 4.5 گھنٹے کا انٹرنیٹ کے اوپر, یوٹیوب کے اوپر آپ لکھیں علامہ یاسر قادری القول الغالب فی ایمان ابی طالب, اس ٹائٹل پہ 4.5 گھنٹے کے دلائل دیے ہوئے میں نے, وہ آپ سن سکتے ہیں. موٹی بات پلے باندھ لو اللہ کی عزت کی قسم. آج جن کے جشن میں بیٹھے ہوئے ہو, میں نے 40 سالوں میں حضور کے پاک منبر پہ بیٹھا ہوں, قرآن لاؤ میں اس پہ ہاتھ رکھ کے بات کرتا ہوں. میں نے لاکھوں کتب حدیث کے سمندروں میں غوطہ زنی کی ہے, میں نے غوطے لگائے, ساری رات ایک ایک حدیث کو چیک کر کے لکھا ہے. اللہ کی عزت کی قسم کھا کے کہہ رہا ہوں حضور کی اہل بیت جیسا کائنات میں کوئی نہیں. ان کے ساتھ اپنا تعلق جوڑ لو, ان کے ساتھ اپنا رشتہ مضبوط کر لو. اللہ کی عزت کی قسم قبر میں, حشر میں, صراط پہ, میدان پہ کوئی ملا ملوانا آپ کے کام نہیں آئے گا. جس نے قبر میں کام آنا ہے مصطفیٰ کی اہل بیت ہے, جس نے حشر میں کام آنا ہے مصطفیٰ کی اہل بیت ہے, جس نے میدان میں کام آنا ہے مصطفیٰ کی اہل بیت ہے. حضرت ابوبکر روایت کرتے ہیں, اللہ کی عزت کی قسم آپ روایت کرتے ہیں کہ جنت میں فقط وہ جائے گا جس کے ہاتھوں میں علی اور مرتضیٰ کے دستخط والی پرچی ہوگی. ان کے بغیر گزارا کوئی نہیں. ان کے در پہ جھک جاؤ, اپنا اوڑھنا, بچھونا, جینا, مرنا, اٹھنا, بیٹھنا ان کی غلامی کر لو. ارے نمازیں ان کی ہے, جنت ان کی ہے, صداقت اس گھر سے ملی, عدالت اس گھر سے ملی, شرافت اس گھر سے ملی, طاقت اس گھر سے ملی, عدالت اس گھر سے ملی, نفاست اس گھر سے ملی, طہارت اس گھر سے ملی, فصاحت اس گھر سے ملی, بلاغت اس گھر سے ملی, امامت اس گھر سے ملی, خلافت اس گھر سے ملی, نبوت اس گھر سے ملی, نماز اس گھر سے, روزہ اس گھر سے, حج اس گھر سے, عمرہ اس گھر سے. وہ خدا بھی ملا تو اس گھر سے ملا. اس گھر کے ساتھ جڑ جاؤ, اپنا اوڑھنا بچھونا شیعہ سنی سے ہٹ کر
اہل بیت کی محبت یہ شیعت نہیں، اہل بیت کی محبت سنیت نہیں، اہل بیت کی محبت دیوبندیت نہیں، اہل بیت کی محبت تو ایمانیت ہے۔ اس در پہ جھک جاؤ، اپنا اوڑھنا بچھانا، جینا مرنا، اٹھنا بیٹھنا اس گھر کی غلامی کر لو۔ میں نگر نگر ملک ملک کریا کریا گاؤں گاؤں یہی صدا دیتا ہوں، ندا دیتا ہوں، آواز دیتا ہوں۔ ایک جملہ کہنے لگا ہوں، اگر علی کے بچڑے نہ چاہیں گے، ایک جملہ کہنے لگا ہوں، اگر پاک زہرا کے بیٹے نہ چاہیں گے تو کسی کا باپ بھی جنت میں نہیں جا سکتا۔ سب کچھ خدا سے مانگ لیا، آقا پنجتن کو مانگ کر اٹھتے نہیں ہے ہاتھ میرے۔ اس دعا کے بعد اللہ تعالیٰ اس آستانے کو آباد رکھے، شاد رکھے، لوگ دور دراز سے آکے جھولیاں بھر کے جاتے رہے۔ دعا کرنی ہے، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد۔ مولا دور دراز سے، قرب و جوار سے تیرے مصطفیٰ کی سادات تشریف فرما ہے، علماء ہیں، قرآن حضرات ہیں، حضور علیہ السلام اور حضور کی آل کے نوکر بیٹھے ہوئے ہیں، دور دراز سے سفید داڑیوں والے بھی ہیں، جوان بھی ہیں، بچے بھی ہیں، مائیں بہنیں بیٹیاں بھی ہیں۔ میرے مولا سب کی جولیاں بھر کے بھیج۔ مولا ہم کو زندہ رکھ تو حضور کی آل کی محبت پہ، زندہ رکھ تو علی المرتضیٰ کی محبت پہ، موت آئے تو اسی محبت پہ۔ ہمارا جینا مرنا، اٹھنا بیٹھنا، اوڑھنا بچھونا اس گھر کی نوکری ہو جائے، محبت ہو جائے، دلوں سے حسد نکال دے، دلوں سے قدورتیں نکال دے، دلوں سے عداوتیں نکال دے۔ اس دل میں تیری محبت آ جائے، تیرے مصطفیٰ کی محبت آ جائے، تیرے مصطفیٰ کی آل کی محبت آ جائے، تیرے مصطفیٰ کے صحابہ کی تعظیم آ جائے، توقیر آ جائے، ادب آ جائے، احترام آ جائے۔ مولا تجھے حضور کے والضحیٰ کے بکھڑے کا واسطہ، تجھے حضور کی زلف عنبری کا واسطہ، مولا تجھے تیرے دین کی خاطر کٹائے ہوئے غازی عباس کے پیارے پیارے بازوؤں کا واسطہ، تجھ کو علی اکبر کی جوانی کا واسطہ، تجھ کو علی اصغر کی معصومیت کا واسطہ، تجھ کو سیدہ سکینہ کی آہوزاری کا واسطہ، تجھ کو بیمار زین العابدین کا واسطہ، تجھ کو ثانی زہرا سیدہ زینب سلام اللہ علیہا کی تقریر کا واسطہ، تجھ کو سیدہ کائنات کی چادر تطہیر کا واسطہ۔ مولا ہمارے اعمال نہ دیکھ، ہمارے افعال نہ دیکھ، ہمارے کرتوت نہ دیکھ، دیکھ تو فقط دیکھ کہ نسبت تیرے مصطفیٰ سے ہے۔ مولا دلوں سے نفرتیں نکال دے، قدورتیں نکال دے، نہ ہمارے ہاتھ سے کسی کو تکلیف پہنچے، نہ ہماری زبان سے کسی کو تکلیف پہنچے، ہم کو سراپا امن کر دے۔ مولا اس آستانے کی خیر، مولا حاضرین کی خیر، اٹھے ہوئے ہاتھوں کی خیر، سادات کی خیر، مولا جن کے ماں باپ حیات ہیں تا دیر ان کا سایہ اولاد پہ قائم رکھنا، دائم رکھنا، جن کے ماں باپ دار فانی سے چلے گئے اولاد کو ہمت دے، ان کے سال ثواب کے لیے کرے، کچھ نہ کچھ کرے، نماز پڑھے، روزے رکھے، حج کرے، عمرے کرے میرے مولا۔ مولا اس گاؤں کی خیر، اس بستی کی خیر، اس علاقہ کی خیر، اس شہر کی خیر، ملک پاکستان کی خیر، ملک پاکستان کی خیر، امت مسلمہ کی خیر۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ صلی اللہ تعالی رسول خیر خلقہ نور عرشہ محمد وصحبہ اجمعین۔